اے اللہ پاک، آج حیدرآباد میں جس لڑکے کا انتقال ہوا، شیخ سعید باوزیر، اللہ اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. اے رب العالمین، پیارے دعا صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے اللہ اس کے تمام صغیرہ خبیرہ گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ان کے گھر والوں کو صبر جمیل کی توفیق فرما. اللہم آمین. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. اے اللہ جناب افسر بھائی کی حفاظت فرما، افسر بھائی کو صحت عطا فرما، ان کے بچوں کو، تمام خاندان افراد کو. اے اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے روز مبارک کی زیارت نصیب فرما، عمرے کی سعادت نصیب فرما. اے اللہ ان کی کمائی میں برکت عطا فرما، ان کے بچوں کی حفاظت فرما. اللہم آمین. السلام علیکم. اللہ ہمارے بڑے بھائی عمر کی سعادت نصیب فرما، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب. اللہم آمین. السلام علیکم.